यहाँ से पढ़ना था ना आज हमने, पहला ग्रोह जो जन्नत में जाएगा। हाँ जी मैम। जी। अच्छा, तो जन्नत में एक आदमी की खिदमत के लिए कितने खादिम होंगे उसके? मैम 50,000। 10,000? ओ सॉरी मैम। 10,000 जी है ना? हाँ जी मैम। जी, ठीक हो गया। अगर वो अच्छा, तस्बीह और तकबीर जो होगी, वो क्या इंसान जो है वो हर वक्त जारी रहेगी? इसकी क्या कैफियत होगी जन्नत में? मैम दोबारा बताना। तस्बीह वगैरह जो होगी ना, अल्लाह पाक का जिक्र जो होगा, उसकी जी कैफियत मिस। जन्नत में कैसी होगी? मैं वो हर वक्त बिला कस्त और बकस्त और बिला कस्त जारी रहेगा सांस की तरह जी, जी। यानी जिस तरह सांस जो है वो इंसान जारी नहीं भी रहेगा। चाहता, यानी इरादा नहीं भी होता उसका, फिर भी सांस आता जाता है ना, तो जी इसी तरह मिस। ही जो तकबीर होगी, जो अल्लाह पाक का जिक्र होगा, वो ऐसे ही जारी रहेगा। अच्छा, हाँ जन्नत जी। के खाने में कितने मजे होंगे? जन्नत के हर खाने में 70 मजे होंगे। तो क्या एक जायका दूसरे से माने होगा? एक जायका दूसरे से माने नहीं होगा। हम्म यानी ये नहीं होगा कि एक ज्यादा मीठा है ना उसमें, तो जी मीठे का मिस। जायका आ रहा है, किसी और का नहीं आ रहा ना, नमकीन का नहीं आ रहा, या फिर खट्टे का नहीं आ रहा, ऐसा नहीं होगा। जी मिस। ठीक है? हाँ जी मैम। बल्कि क्या होगा, एक साथ ही सारे जायके जायके महसूस होंगे। जी मिस। जी, आगे पढ़ते हैं हम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहला गिरोह जो जन्नत में जाएगा, उनके चेहरे ऐसे रोशन होंगे जैसे 14वीं रात का चांद, और दूसरा गिरोह जैसे कोई निहायत रोशन सितारा होता है। जन जन्नती सब एक दिल होंगे। ठीक है? यानी उनके दिल में क्या होगा, कोई इख्तिलाफ नहीं होगा, कोई बुग़्ज़ व कीना नहीं होगा, कोई तकब्बुर नहीं होगा। एक दिल से मुराद ये है कि वो सब आपस में मिल-जुल कर रहेंगे, ठीक है? जैसे एक फैमिली रहती है ना, मिल-जुल कर रहती है, आपस में कोई इख्तिलाफ नहीं होता, तो इसी तरह जो जन्नती होंगे ना, वो ऐसे नहीं होंगे कि किसी का आला मर्तबा देखकर उसे जलना शुरू हो जाए, ठीक है? जो कम जी मर्तबे वाला है मिस। ना, उसे जलना शुरू हो जाए, या फिर बुग़्ज़ पाले, ऐसा नहीं होगा कुछ भी, ठीक है? एक दिल होने से ये मुराद है कि इनमें कोई जी मिस। इख्तिलाफ नहीं होगा, कोई बुग़्ज़ व कीना नहीं होगा, ठीक है? हाँ कहते जी हैं मैम। जन्नती सब एक ही होंगे, उनके आपस में कोई इख्तिलाफ और बुग़्ज़ ना होगा, और उनमें से हर एक को हूर ए ऐन में कम से कम 2 बीवियाँ ऐसी मिलेंगी कि 70-70 जोड़े पहनेंगी, ठीक है? यानी 70-70 कपड़ों के, तब वो लिबास के जोड़े होंगे वहाँ पे, जन्नती लिबास के। 70-70 जोड़े पहने होंगी, फिर भी इन लिबासों और गोश्त के बाहिर से इनकी पिंडलियों का मग़ज़ भी दिखाई देगा। यानी वो लिबास जैसे हम पहनते हैं ना, तो हमारा जिस्म जो है वो ढक जाता है ना ऊपर, ठीक है? यानी हमारा जिस्म जो अंदर से वो नहीं दिखाई देता, लेकिन वो हूरें जी कैसी मिस। होंगी, उनका जिस्म जो है ना, अगरचे वो 70 लिबास भी पहनेगी, ठीक है? फिर भी क्या होता है, उनका गोश्त जो है ना, गोश्त के बाहिर से उनकी पिंडली, हाँ जी। जो मग़ज़ होता है ना, यानी जो हड्डियों के अंदर अंदर जो मग़ज़ होता है ना भरा हुआ, वो भी दिखाई देगा। यानी ये भी एक समझो कि जी नेमत मिस। है ये, ठीक है? यानी हूरें ऐन जो होंगी, जो हूरें होंगी, वो इतनी खूबसूरत होंगी, ठीक है ना? तो मतलब मज़ीद खूबसूरत लगेंगी, जब ऐसा होगा ना, जब उनके गोश्त के अंदर के वो मग़ज़ भी दिखाई देगा, तो वो खूबसूरती में इज़ाफ़ा होगा। ये नहीं है माज़अल्लाह कि उनका वो सितर दिखाई देगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है? तब तो कोई फ़ितना भी नहीं होगा ना, जन्नत में फ़ितना भी नहीं होगा, ठीक है ना? तो ये एक मतलब जी मैम। औरत भी चूँकि मर्द के लिए बाइसे होती है हाँ ना, सुकून के लिए होती है औरत, मर्द के लिए राहत के लिए होती है ना, ठीक है? तो इसी वजह से हूरे ऐन का जो होगा ना लिबास, जी अगरचे वो पहनेंगी, जी मिस। लेकिन गोश्त उनका जो बाहिर से है ना, बाहिर से गोश्त के बाहिर से जो है ना, पिंडलियों का मग़ज़ दिखाई देगा, ठीक है? और जैसे सफ़ेद शीशे में शराब सुर्ख दिखाई देती है। अब देखें, जब हम शीशे के सामने कोई चीज़ देखते हैं, तो वो वाज़ेह नज़र आती है ना हमें, हर चीज़ नज़र आती है, ठीक है? तो इसी तरह ही वो, अगरचे वो 70 लिबास पहने हुए होंगी, 70 लिबास पहने हुए होंगी, 70 लिबास पहने हुए होंगी, और जैसे शराब जो है ना, वो सुर्ख दिखाई देती है ना, शीशे के उसमें, शीशे में जब शराब वो की जाए ना, बहाई जाए, तब वो सुर्ख दिखाई देती है। तो ऐसे ही यानी कि ये खूबसूरती में जी इज़ाफ़ा मैम। है यहाँ पे।
اور یہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ عز و جل نے انہیں یاقوت سے تشبیہ دی ہے. یاقوت جو موتی ہوتا ہے نا وہ سرخ رنگ کا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو اللہ پاک نے انہیں کیا کس سے تشبیہ دی ہے؟ یاقوت سے دی ہے. اور یاقوت میں سوراخ کر کے اگر ڈورا ڈالا جائے تو ضرور باہر سے دکھائی دے گا, ٹھیک ہے. ایسے اگر کوئی سفید موتی ہو یا پھر کوئی ایسا سرخ موتی ہو, اگر ہم اس میں سوراخ کر کے کوئی دھاگا وغیرہ ڈالے نا, تو جب وہ پہنے نا ہم اسے, تو وہ اندر سے جی دھاگا میم. دھاگا دکھائی دیتا ہے, یعنی ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کوئی چیز ڈلی ہوئی ہے اندر. تو ایسے ہی حوریں بھی ایسے ہوں گی, ٹھیک ہے. آدمی اپنے چہرے کو اس کے رخسار میں آئینے سے بھی زیادہ صاف دیکھے گا. اس پر ادنا درجے کا جو موتی ہوگا وہ ایسا ہوگا کہ مشرق سے مغرب تک روشن کرتے ہیں. یعنی جنت میں جو ادنا سے ادنا موتی ہوگا نا, سب سے کم تر موتی جو ہوگا وہ کیا ہوگا کہ اب جو دنیا میں اگر وہ ظاہر ہو جائے تو مشرق سے مغرب تک کو روشن کر دے. اور ایک روایت میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ اس کے شانوں کے درمیان رکھے گا تو سینے کی طرف سے کپڑے اور جلد اور گوشت کے باہر سے دکھائی دے گا, ٹھیک ہے. یعنی اگر وہ پیٹھ پر اس کا ہاتھ رکھے گا نا, تو جیسے شیشے پر دکھائی دیتا ہے نا, جب جی میم. شیشہ دو طرفہ ہو نا, ٹھیک جی ہے, میم. اس پر جب ہم ہاتھ رکھتے ہیں اچھے سے دکھائی دیتا ہے. تو اگر وہ کوئی اس کے جو ہے نا کندھوں کے درمیان ہاتھ رکھے گا, شانوں کہتے ہیں کندھوں کے درمیان, اگر وہ ہاتھ رکھے گا تو اس کا ہاتھ جو ہے نا وہ اس سائڈ پہ یعنی سینے کی طرف سے اس کا ہاتھ دکھائی دے گا. سمجھا پا رہی ہوں میں؟ جی میم. جی, جیسے کھڑکی کا ہوتا نہیں ہے, کھڑکی شیشے والی ہوتی ہے, تو جب ہم باہر سے ہاتھ رکھیں تو ہمارا ہاتھ اندر کی طرف سے دکھائی دیتا ہے. تو ایسے ہی وہ ایسے ہوگا کہ جب وہ پیٹھ کے پیچھے سے ہاتھ رکھے گا تو اس کا ہاتھ جو ہے نا اس جو حور ہوگی اس کے سینے کی طرف سے دکھائی دے گا, ٹھیک ہے. یعنی گوشت وغیرہ سارا کچھ اس کے اندر جو ہوگا نا جی میم. اس سے مطلب ہٹ کر وہ دکھائی دے گا. اگر جنت کا کپڑا دنیا میں پہنا جائے تو جو دیکھے گا وہ بے ہوش ہو جائے اور لوگوں کی نگاہیں اس کا تحمل نہ کر سکے, یعنی اس کو گھیر نہ سکے, اس پر نگاہ ٹکا نہ سکے. مرد جی جب میم. اس کے پاس جائے گا اس سے ہر بار کنواری پائے گا, ٹھیک ہے. یعنی ایسا ہوتا ہے نا کہ دنیا میں جی جب میم. وہ شادی وغیرہ ہوتی ہے, صحبت کر لی جاتی ہے, تو ایک بار صحبت ہو جاتی ہے نا, ٹھیک ہے, تو وہ کنواری نہیں رہتی نا. جی میم. لیکن کیا ہوگا کہ جب جی جنت میم. میں مرد اس حور کے پاس جائے گا تو وہ ہر بار اسے کنواری پائے گا, مگر اس کی وجہ سے مرد و عورت کو کسی کو تکلیف نہ ہوگی, ٹھیک ہے. یہ جیسے دنیا میں ہوتا ہے نا ایسے نہیں ہوگا. اگر کوئی حور سمندر میں تھوک دے تو اس کے تھوک کی شیرینی یعنی مٹھاس جو ہے نا اس کی وجہ سے سمندر میٹھا ہو جائے, یعنی شیریں یعنی میٹھا ہو جائے. اور ایک روایت میں کہ اگر جنت کی عورت 7 سمندروں میں تھوکے تو وہ شہد سے بھی زیادہ شیریں ہو جائے, یعنی میٹھا ہو جائے. جب کوئی بندہ جنت میں جائے گا تو اس جی کی میم. جانب اور یعنی پاؤں کی جانب 2 حوریں نہایت اچھی آواز سے گائیں گی. اب یہ گانے سے مراد یہ دنیاوی گانا نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ جنتی ایک نغمہ ہوگا, ٹھیک ہے, وہ نغمے گائیں گی. مگر ان کا گانا یہ شیطانی مزامیر نہیں, یعنی مزامیر یعنی کہ یہ جو آج کل دنیا میں ہے نا ایسا نہیں ہوگا, یعنی شیطانی نہیں ہوگا بلکہ اللہ جی پاک میم. کی طرف سے ہوگا. بلکہ اللہ پاک کی حمد اور پاکی بیان کرے گی, یعنی وہ گانے کی صورت میں اللہ پاک کی حمد اور پاکی بیان کرے گی. وہ ایسی خوش گلو ہوں گی, یعنی خوش آواز ہوں گی کہ مخلوق نے ویسی آواز کبھی نہ سنی ہوگی. اور یہ بھی گائیں گی کہ ہمیشہ رہنے والیاں ہیں, یعنی جو گائیں گی نا گانے میں یہ بھی ساتھ ایڈ کریں گی, کون سا کہ ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں, کبھی نہ مرے گی, ہم چین والیاں ہیں, یعنی چین سکون والیاں ہیں, کبھی تکلیف میں نہ پڑیں گے, ہم راضی ہیں ناراض نہ ہوں گے, مبارکباد اس کے لیے جو ہمارا اور ہم اس کے ہوں. یعنی یہاں سے لے کر یہاں تک جو ہوگا نا یہ ان کا گانا ہوگا. ایک تو اللہ پاک کی حمد و ثنا ہوگی جی اور میم. دوسرا یہاں سے یہ جو ہے نا گانا گائیں گی پورے, ٹھیک ہے. یہ والا جی میم. یہ سارا یہ کل میں نے سنا ہے آپ سے کہ یہ ان کا جو گانا ہوگا وہ اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہوں گی. اب دیکھیں نا اس میں ایسی کوئی چیز نہیں پائی جاتی جس سے دنیاوی گانا مراد ہو سکے, ایسا ہی ہے نا, ہاں جی ٹھیک ہے. میم. مرد و عورت میں آپس میں ہوتا ہے یہ سارا پر ہوتا ہے نا, یہ اس میں یہاں پہ موجود نہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ایک نغمے کی صورت میں گائیں گی. سر کے بار اور پلکوں اور بھوؤں کے سوا جتنی جنتی کے بدن پر کہیں بال نہ ہوں گے, یعنی اب ایسا ہوتا ہے نا بازو وغیرہ پر بال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ناف کے نیچے جو بال ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں نا, صاف کرنے پڑتے ہیں, بغلوں پر بھی ہوتے ہیں, لیکن کیا ہوگا کہ سر کے بالوں, پلکوں اور بھوؤں کے علاوہ
یعنی یہ جو آئی بروز ہوتی ہیں ان کے علاوہ جنتی کے جسم پر کہیں پر بال نہیں ہوگا, سب بے ریش ہوں گے. بے ریش یعنی بغیر داڑھی کے ہوں گے, ٹھیک ہے. جی ریش مس. کہتے ہیں سرمگی آنکھیں, یعنی ایسے لگتا ہوگا سرما وہ نہیں ڈالیں گے لیکن ایسے لگتا ہوگا جیسے سرما ڈلا ہوا ہو, ٹھیک ہے. جی 30 مس. برس کی عمر کے معلوم ہوں گے, کبھی اس سے زیادہ معلوم نہ ہوں گے. ادنا جنتی کے لیے 80,000 خادم اور 72 بیویاں ہوں گی. جو ادنا جنتی ہوگا اس کے لیے کتنے ہزار خادم ہوں گے؟ 80,000 خادم ہوں گے اور 72 بیویاں ہوں گی. ان کو ایسے جی تاج ملیں گے کہ ان میں ادنا کا تاج جو ہے نا, جو ادنا موتی ہوگا وہ مشرق اور مغرب کے درمیان روشن کر دے گا. اگر مسلمان جی اولاد کی خواہش کرے گا تو اس کا حمل اور وضع کہتے ہیں جننا, جب وہ ٹائم جی آتا ہے مس. نا پیدا ہونے کا, وہ بھی ہو جائے گا. اور پوری عمر یعنی 30 سال کی ہو کر, ٹھیک ہے, خواہش کرتے ہی ایک گھڑی میں ہو جائے گا. لیکن دنیا میں ایسا ہوتا ہے نا کہ جب بچہ پیدا ہونا ہوتا ہے تو پہلے حمل ٹھہرتا ہے نا, ٹھیک ہے, 8-9 مہینے وہ ہوتا ہے. پھر اس ہاں کے جی بعد میم. جب وہ پیدا ہوتا ہے, پھر اس کے بعد بڑا ہوتا ہے نا, کتنے سال, تقریباً 2-3 سال لگ جاتے ہیں نا اس کو, یعنی اس طرح پیدا ہونے میں. پھر اس کے بعد 7-8 سال لگ جاتے ہیں اس کو ہوش سنبھالنے میں, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو اولاد, اگر مسلمان اولاد کی خواہش کرے گا نا تو وقتاً فوقتاً یعنی اسی ٹائم ہی کیا ہوگا, وہ جو بھی اولاد کی خواہش کرے گا, لڑکی ہوگی یا لڑکا, وہ لڑکا یا لڑکی 30 برس کے ہو کر اس کے سامنے آ جائیں گے, ٹھیک ہے. یعنی یہ معلوم نہیں ہوگا کہ پہلے حمل ہوگا پھر اس کا پیدا ہونا ہوگا پھر وہ بڑا ہوگا, ایسا نہیں ہوگا, بلکہ ایک ہی گھڑی میں وہ ہو گیا 30 سال کا ہو کر اس کے سامنے آ جائے گا. جنت میں نیند نہیں ہے, سب سے جی میم. امپورٹنٹ بات, جنت میں کیا ہے؟ نیند نہیں ہے. اب اس نیند نہ ہونے نیند. کی وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ نیند ایک قسم کی موت ہے. ایسے ہی ہوتا ہے نا, جب ہم سوئے ہوتے ہیں ہمیں کسی چیز جی کی خبر نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, ہماری روح جو ہے نا نکل جاتی ہے بدن سے, وہ اللہ پاک کے اذن سے نکل کر پھر اللہ پاک کی اجازت سے ہی بدن میں ڈلتی ہے. اگر اللہ پاک نہ چاہے تو وہ نہ ڈلے جسم میں, ٹھیک ہے نا. تبھی پھر ہمارے خواب وغیرہ آتے ہیں نا, جی. ہمارے رات کو آتے ہیں نا خواب, تو روح ہماری نکل جاتی ہے جسم سے, جی ہمیں مس. کسی چیز کی خبر نہیں ہوتی. تو یہ بھی کہا گیا کہ نیند جو ہے نا موت کی چھوٹی بہن ہے, ٹھیک ہے. اور کہتے ہیں جنت میں جی. موت نہیں, موت یا اس سے متعلق کوئی بھی چیز جنت میں نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کی علماء کرام نے یہ بھی وجہ بیان فرمائی ہے نیند نہ ہونے کی وجہ, کہ جب انسان سو جاتا ہے نا تو وہ اسے کسی چیز کی خبر نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. تو گویا جنتی جب سو جائے گا تو وہ جنت کی جو نعمتیں ہوں گی نا, جو اسے مل رہی ہوں گی وقتاً فوقتاً, وہ اسے محروم ہو جائے گا. جی. یعنی جتنی گھڑی وہ سوئے گا نا, جتنا وقت وہ سوئے جی گا مس. اتنے وقت میں نعمتیں ہوں گی نا اللہ پاک کی طرف سے, تو وہ اس سے محروم ہو جائے گا. جبکہ جنت میں محرومی نہیں ہے, ٹھیک ہے. جنت میں کیا ہے؟ محرومی نہیں ہے, صحیح ہے. کہ اللہ پاک جو ہے نا, اللہ پاک نے جی. بندوں کے لیے جنت اسی وجہ سے تیار کی ہے کہ اللہ پاک کی نعمتیں جو ہے نا بندے اس وقت محسوس کریں جنت میں. تو یہی ہوگا کہ اسی وجہ سے نیند نہیں ہوگی, ٹھیک ہے نا. پیاری بات ہے کہ ایک گھڑی بھی جو ہے نا اللہ پاک یہ نہیں چاہے گا کہ میرا جنتی بندہ ایک گھڑی بھی میری نعمتوں سے محروم رہے, ٹھیک ہے. جی میم. اور پھر کہتے ہیں جی مس. کہ جب جنت میں جائیں گے ہر ایک اپنے اعمال کی مقدار سے مرتبہ پائے گا, اور اس کے فضل کی حد نہیں ہے. یعنی اعمال کے اگر چاہے تو اعمال کے مطابق اس کا درجہ دے دے یا پھر اس سے زیادہ دے دے, کیونکہ اللہ پاک کے فضل کی کوئی حد نہیں ہے. پھر انہیں دنیا کی ایک نہیں. ہفتے کی مقدار کے بعد اجازت دی جائے گی. یعنی دنیا میں جتنا ایک ہفتہ گزرتا ہے نا, 7 دن ہوتے ہیں, تو 7 دنوں کے بعد یعنی جنت میں داخل ہونے کی دنیا کے 7 دنوں بعد انہیں یہ اجازت دی جائے گی وہ اپنے پروردگار کی زیارت کریں. عرش الہی ظاہر ہوگا اور رب عز و جل جنت کے باغوں میں سے ایک باغ میں تجلی فرمائے گا. ان جنتیوں کے لیے ممبر بچھائے جائیں گے, نور کے ممبر, موتی کے ممبر, یاقوت کے ممبر, زبرجد کے ممبر, سونے کے ممبر, چاندی کے ممبر. اور ان میں ان کا ادنا جو ہوگا نا, جو سب سے ادنا جو کمتر جو ممبر ہوگا, وہ مشک اور کافور کے ٹیلے جی. پر بیٹھے گا, ٹھیک ہے. یعنی جو جی بالکل مس. اسے جنت کے سمجھے کہ سب سے کمتر طبقہ ملا ہوگا نا, کمتر درجہ, وہ ہوگا کہ جو مشک خوشبو ہے نا, اور کافور بھی ایک خوشبو کا نام ہے, جی. ٹھیک ہے. یہ بہت قیمتی خوشبو جی ہے میم. دنیا کے اعتبار سے. وہ ان کے جو بڑے بڑے نا چٹانیں ہوں گی ان کی, وہ ان پر بیٹھے گا. ان میں ادنا کی کوئی حد نہیں, یعنی اب اس سے نیچے کی کوئی حد نہیں ہے, ٹھیک ہے.
یعنی اس سے نیچے کوئی نہیں ہوگا. اب جو ہوگا نا جو ہوگا کمتر وہ کافور اور مشک کے ٹیلے پر بیٹھے گا. اس سے نیچے کی کوئی بھی نہیں ہے, اس سے نیچے. ٹھیک ہے, سارے طبقے جو ہے اسے اوپر جی ہیں. میم. اپنے گمان کرسی والوں کو کچھ اپنے سے بڑھ کر نہ سمجھیں گے. یعنی یہ جو ہوں گے نا جو بیٹھیں گے مشک اور کافور کے ٹیلے پر بیٹھیں گے, تو وہ کیا کریں گے, وہ اپنے خیال میں یہ سمجھیں گے کہ سب سے جو اعلیٰ مرتبہ ہے نا وہ ہمیں دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, وہ جو کرسی والے یعنی کہ جو ممبر والے ہوں گے نا, یا ممبر, یہ جتنے بھی سارے ممبر ہیں نا, ان کو وہ کچھ نہیں سمجھیں گے. وہ یہی سمجھیں گے کہ جو سب سے اعلیٰ مرتبہ ہے وہ ہمیں دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اور خدا کا دیدار ایسا صاف ہوگا جیسے آفتاب اور 14ویں رات کے چاند کو ہر ایک اپنی اپنی جگہ سے دیکھتا ہے. یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ پاک جو ہے وہ ایک جگہ تجلی فرمائے گا پھر سارے اس کو دیکھنے جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا. جیسے اب دنیا میں ہوتا ہے نا, ہم چاند یا سورج کو دیکھتے ہیں تو ہر کوئی اپنے اپنے گھر سے دیکھتا ہے, جہاں پہ وہ ہوتا ہے وہیں سے دیکھ لیتا ہے نا. اللہ پاک کا دیدار بھی ایسے ہی ہوگا کہ ایک کا دیکھنا دوسرے کے لیے مانے نہیں ہوگا. یعنی یہ نہیں ہوگا کہ ایک دیکھ رہا ہے تو دوسرا نہ دیکھ سکے, ایسا نہیں ہوگا. اور اللہ عز و جل ہر ایک پر تجلی فرمائے گا. ویسے کسی کو فرمائے گا, اے فلاں بن فلاں, تجھے یاد ہے جس دن تو نے ایسا ایسا کیا تھا. دنیا کے بعض معاصی یعنی گناہ یاد دلائے گا. بندہ عرض کرے گا, اے رب کیا تو نے مجھے بخش نہ دیا تھا؟ فرمائے گا, ہاں, میری مغفرت کی وسعت ہی کی وجہ سے تو اس مرتبے کو پہنچا ہے. وہ سب اسی حالت میں ہوں گے کہ ابر چھا جائے گا, یعنی بادل چھا جائے گا, ان پر خوشبو برسائے گا, اور اس کی سی خوشبو ان لوگوں نے کبھی نہ پائی تھی. اور اللہ عز و جل فرمائے گا کہ جاؤ اس کی طرف جو میں نے تمہارے لیے عزت تیار کر رکھی ہے, جو چاہو لو. پھر لوگ ایک بازار میں جائیں گے. اب یہاں سے ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے. ٹھیک ہے, یہ بازار کا چرچا ہے کہ جنت میں ایک بازار ہوگی. ٹھیک ہے, تو وہاں پہ کیا کیا چیزیں ہوں گی, کس طرح وہ خرید و فروخت ہوگی, یا کیا معاملہ ہوگا, یہ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. ٹھیک ہے, میم. یہاں پہ یہ یاد رکھیے گا, پیج نمبر 161 ہے. ٹھیک ہے, پیج نمبر کیا ہے, 161 ہے, یہ یاد رکھیے گا, یہاں پہ پڑھنا ہے ہم نے. جی میم. تو پہلے آگے پڑھ لیتے پھر سنائیے گا ہمیں. ٹھیک ہے, جی مس. نوٹ ہمارے پاس لیسا کی خبر کے ساتھ عموماً با استعمال ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے, میم. لیسا کی جو خبر ہوگی نا اس کے ساتھ عموماً یعنی عام طور پر کیا استعمال ہوتا ہے, لفظ با استعمال ہوتا ہے. جیسے لیسا زید, کہ زید نہیں ہے بی عالم عالم. اب عالم اس کی خبر بن رہی تھی نا زید کی, اور سوری لیسا کی خبر بن رہی تھی نا, تو اب اس کی خبر کے ساتھ ہم نے کیا پڑھا ہے, قاعدہ کیا پڑھا ہے کہ لیسا کی خبر کے ساتھ کیا ہوتا ہے, با ہوتا ہے. کیا استعمال ہوتا ہے, جی. با استعمال ہوتا ہے. جیسے زید عالم نہیں ہے, ترجمہ وہی بنے گا لیکن کیا ہے, عربی لفظ میں, عربی عبارت میں تھوڑا سا اضافہ ہو جائے گا. اب نیچے تمرین ہے, کہتے نمونے کے مطابق درج ذیل جملوں پر افعال ناقصہ لگا کر عمل دیں اور ترجمہ کریں. یہ آپ کر نہیں لیں گے؟ بتا دوں, ہیلو, آواز آ رہی, آجرا بہن؟ جمع نہیں آئے. آپ کی آواز نہیں آ رہی میری طرف. میں نے یہ عرض کی کہ ہم پڑھ لیں گے کہ آپ کر لیں گے. نہیں ہو پائے گا, اور وہ عمل تو کر لوں. جی, عمل دینا ہے, اس ترجمہ کرنا ہے بس. مجھے جی میں پڑھ دیتی ہوں ایک بار. ٹھیک ہے, میں پڑھ دیتی ہوں, آپ کی آواز نہیں میری طرف آ رہی, تو جو سمجھ میں پڑھ دیتی ہوں, اتنا سبق کر لیتے ہیں. یہ ایک سوال, پھر آگے آپ کو جو سمجھ نہیں آئے گی وہ آپ مجھے میسج پر پوچھ لیجیے گا. ٹھیک ہے, ابھی آپ کی آواز نہیں آ رہی میری طرف. آگے پہلا جملہ ہے زید اسیر, یعنی زید قید میں تھا. زید جو ہے وہ کس میں تھا, قید میں تھا. تو اب کانا, اس کے شروع میں کانا لگا دیں گے تو کیا آئے گا, کانا زید اسیرن آئے گا. ٹھیک ہے, یعنی خبر اس کی منصوب ہے نا, تو منصوب لگائیں گے, اسیرن لگائیں گے, یعنی زید قید میں تھا. ابو زید صائم, زید کا باپ روزے دار ہے. تو اب اس کے ساتھ ہم کانا کے بعد کون سا لفظ آتا ہے, سارا. جی مس. کانا کے بعد سارا آ گیا نا. ٹھیک ہے, تو ہم لگائیں گے ہاں جی میم.
सारा अबू जैदिन साइमन, अब साइमन इसकी खबर है ना, तो इस वजह से ही मंसूब होगी। सही। जी मैम। सारा अबू जैदिन साइमन, ठीक है। जैद का बाब रोजेदार हो गया। अल मरीदानी नाइमानी, ठीक है। तो अब वो इसके साथ शुरू काना सारा असबहा आएगा, इसके साथ सॉरी जल्ला आएगा, ठीक है। नंबर 3 पे क्या आएगा? जल्ला आएगा। तो अब हम लगाएंगे जल्लल मरीदानी नाई मई नहीं आएगा, ठीक है। मरीदानी मरफू है ना, तस्निया में जो हरफ रफी आती है वो अलिफ मकबल मफ्तू के साथ आती है, ठीक है। और जो नसब और जर है वो कैसे आती है? या मकबल मफ्तू के साथ, ठीक है। तो आएगा जल्लल मरीदानी नाई मईनी। अब जल्ला का हमने पढ़ा था कि जो चीज हो लेकिन किस वक्त हो? ये दिन के वक्त हो, ठीक है। कोई चीज हो लेकिन उसका वक्त क्या हो? दिन हो। तो हम कहेंगे कि 2 मरीज दिन को सोने वाले हो गए, ठीक है। 2 मरीज दिन को सोने वाले हो गए। इब्नु जैदिन गनीयुन, जैद का बेटा मालदार हो गया। अब इसका जो है ना यहाँ पे ये लगेगा बाता। अब यानी ये चीज हुई है लेकिन रात के वक्त हुई है, तो आएगा बाता इब्नु जैदिन गनीयन आएगा, ठीक है। खबर मंसूब होगी। तो बाता इब्नु जैदिन गनीयन कि जैद का बेटा रात को मालदार हो गया। जैद का बेटा रात को मालदार हो गया। अगर रब्बू का कदीर, जी, रब्बू का कदीर उनके तुम्हारा रब कदीर है, ठीक है। तो अब इसका जो हम करेंगे ना, हम वही करेंगे जो इस पर सूट कर रहा हो ना। जी मिस। ये माजाला लगा देते हैं, माजाला यानी अल्लाह पाक हमेशा से कदीर है ना, ठीक है। आपका रब हमेशा से कदीर है, तो माजाला रब्बू का कदीरन आएगा, ठीक है। माजाला रब्बू का कदीरन कि आपका रब मुसलसल यानी हमेशा से क्या है? कदीर है। क्या आएगा? माजाला रब्बू का कदीरन, ठीक है। कदीरन यानी आप कुछ भी लगा सकते हो, कोई वर्ड भले आप काना ही लगाए ना फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मैं इस वजह से लगवा रही हूँ ताकि आपको मिसालें एक बार फिर से जो है ना वो रिमाइंड हो जाए, फिर आपको अजबर हो जाएंगी यानी याद हो जाएंगी। आगे अल इनाबु नादिजुन, इनाब कहते हैं अंगूर को, नादिजुन यानी पका हुआ, ठीक है। तो अब इसके साथ हम लगाएंगे चाश्त का वक्त, नहीं सुबह का वक्त लगाएंगे। असबाहा क्या आएगा? असबहल इनाबु नादी जन, क्या आएगा? असबहल इनाबु के सुबह को अंगूर हो गया, नादी जन पका हुआ, ठीक है। असबहल इनाबु नादी जन, जी। अल किताबु रखीसुन कि फिर इसके साथ अमसा लगाएंगे। अमसल किताबु रखीसन कि शाम को किताब सस्ती हो गई। अल हाकिमूना आदिलूना इसके साथ हम लगाएंगे अदहा, इसके साथ क्या लगाएंगे? अदहा। अदहल हाकिमूना आदि लीन आएगा, ठीक है। जमा सालिम का इराब क्या होता है हालत नस्बी में? या हालत नस्बी में इसका इराब क्या होगा? या मकबल मफ्तू, वो तो तस्निया का होता है ना। मुस्लिमीना नहीं पढ़ा हमने? मुस्लिमूना मुस्लिमीना, मकबल मकसूर, जी मकबल मकसूर होगा, ठीक है ना। तो आप ये किया करें जब आप इस तरह की कोई मश्क आ जाए ना आपके पास एराब वाली, तो आप पीछे सफेद निकाल कर ना देख लिया करें एराब, मोरब के एराब की जो एग्जाम पढ़ी है ना हमने, ठीक है। तो जो जो चीज वहां पे आ रही है ना पहले आप उसको पढ़ा करें, फिर उसके बाद आप ये मश्क हल किया करें, फिर आपको आसानी हो जाएगी, ठीक है। जी मैम। जी। तो अब यहाँ पे आएगा अदहल हाकिमूना आदिलीना कि हाकिम जो है वो चाश्त के वक्त आदिल हो गए यानी इंसाफ करने वाले हो गए। हुक्मरान जो है वो चाश्त के वक्त इंसाफ करने वाले हो गए। मुजताहिदात के जो तालिबात हैं वो मेहनती हो गई, ठीक है। अब इसके साथ लगाएंगे माँ ज़ाला लगाएं, माँ फातिया लगाएं, ठीक है। ये जो माँ वाले पढ़ा था ना हमने, माँ बारिका, माँ दामा लगा लें, तब भी लगा लें, सही है। तो अब माँ ज़ाला की बारी आती है ना तो माँ ज़ाला लगा लें, ठीक है। माँ ज़ाला
تلمیذاتو آئے گا، ما زالت تلمیذاتو. اب اس میں جو مجتہداتن ہے نا، اب یہاں پہ کیا اعراب آنا ہے؟ جمع مؤنث سالم کا حالت رفع کیسی ہوتی ہے؟ جی، جمع مؤنث سالم کی حالت رفع کیسی ہوتی ہے؟ جی کچھ پتا حضرت بہن؟ نہیں میم. جی میم. جمع مؤنث کی حالت نسبی کیسی ہوتی ہے، کیسے آتی ہے؟ زیر کے ساتھ آتی ہے نا. حالت نسبی جری میں جمع مؤنث سالم کا اعراب کیسے آتا ہے؟ زیر کے ساتھ، یعنی کسرہ کے ساتھ آتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ نسبی حالت میں بھی مجتہدات آئے گا. ٹھیک ہے، کیا آئے گا؟ جی میم. جی میم. مجتہدات. مجتہدات. ما زالت تلمیذات مجتہدات آئے گا. ٹھیک ہے، کوئی آپ سے پوچھے کہ تن کیوں آئے گا جبکہ خبر تو منصوب ہوتی ہے، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ جی، کوئی آپ سے یہ پوچھ لے کہ ہم نے تو پڑھا ہے کہ افعال ناقصہ کی خبر جو ہوتی ہے وہ منصوب ہوتی ہے، جبکہ آپ مجتہدات تن پہ جو ہے وہ کسرہ لگا رہے ہیں، تو کیوں لگا رہے ہیں؟ تو اس کا کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ جی، ابھی تو بتا کے ہٹی ہوں میں کہ جو جمع مؤنث سالم ہوتا ہے اس کی حالت نسبی ہی ایسی آتی ہے، یعنی کسرہ کے ساتھ آتی ہے، اسی وجہ سے یہاں پہ کسرہ ہے. ٹھیک ہے جی، کیا ہوا ہے؟ میم وہ آواز نہیں تھی. آواز نہیں آ رہی تھی؟ آواز کٹ رہی، پتہ نہیں چلا. نہیں، میں نے یہ سب تو آ رہی ہے. میں نے آپ سے یہ عرض کی تھی، یہ سوال پوچھا تھا کہ ہم نے تو پڑھا ہے نا ما زالت تلمیذات مجتہدات پڑھا ہے نا، ایسا ہی پڑھا ہے نا. ٹھیک ہے، تو اب کوئی آپ سے یہ پوچھے کہ افعال ہاں جی ناقصہ کی میم. خبر تو منصوب ہوتی ہے، آپ نے اس کو مجرور کیوں پڑھا ہے، تو پھر آپ کیا جواب دیں گے؟ یہ تھا سوال میرا. میم وہ جی، مجتہدات. میم وہ اس کا اعراب آ رہا ہے نا ایسا ہی. جی، یعنی ہم یہ بتائیں گے کہ اس کی حالت نسبی ہی ایسی آتی ہے، یعنی کسرہ کے ساتھ آتی ہے. یہ ہم نے اس وجہ سے نہیں پڑھا کہ یہ مقصور جی پڑھا ہے، ہم نے ایسا نہیں ہوگا، بلکہ کیا ہے کہ ہم نے منصوب بھی پڑھا ہے لیکن اس کی حالت نسبی آتی ہی ایسی ہے، یعنی کسرہ کے ساتھ آتی ہے. اسی وجہ سے یہاں پہ یہ ہم نے ایسے پڑھا ہے، جبکہ یہ حقیقت میں منصوب ہے. ٹھیک ہے، حقیقت میں کیا ہے؟ منصوب ہے، لیکن اس کی حالت نسبی آتی ہی کسرہ کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے، اب سمجھ آئی؟ جی میم. ہاں جی میم. آگے ہے ابو کا مخلصن. اب ماں فاتحہ لگا کے نا اب اس کا اعراب بتا دیں مجھے. ماں فاتحہ آگے کیا آئے گا؟ جی، ابو کا مخلص. میم ما ہاں جی، فاتحہ. ماں فاتحہ لگانا ہے نا، یا کچھ اور لگا لیں؟ ماں میم باریہ اس لگا. میں ما فاتحہ تو نہیں. یہ دیکھیں تو ما فاتحہ ہے جی مس. ہے نا، ماں باریہ ماں فاتحہ ہے نا. جی مس. تو اب ماں باریہ لگا لیں، ماں فاتحہ لگا لیں، جو مرضی لگا لیں، لیکن اس کا اعراب کیا آئے گا اب اس صورت میں بتائیے گا؟ ما فاتحہ ابو. جی، ابو ہو. ابو. ابو یہ کیا ہے؟ میم یہ کاف ضمیر ہے نا، تو اس پر تو کوئی یہ مبنی ہوتی ہے نا، اس پر کوئی لفظ عمل نہیں کرے گا.
ٹھیک ہے. جی مس ابو کافر. یہ مدافل ہے نا, مدافل ہمیشہ مجرور ہوتا ہے محلن. اب یہ ضمیر محلن مجرور ہوگی اور جو عمل ہوگا نا وہ مضاف پہ ہوگا, یعنی ابو پہ عمل جی ہوگا. کس کا؟ فعل ناقص ماں باریہ کا. ٹھیک ہے, ماں باریہ جو ہم نے لگایا نا, جو اس کا عمل ہوگا وہ ابو پہ ظاہر ہوگا, کاف پہ ظاہر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, جی کیونکہ کاف اس کا مدافل ہے نا, اور تو مدافل تو ہمیشہ مجرور ہے, ہم نے پڑھا ہے. ٹھیک ہے, اس کا جو عامل ہوتا ہے وہ مضاف ہوتا ہے. اب جو مضاف کا عامل ہوتا ہے وہ اس کا ماقبل ہوتا ہے, یعنی جو یا تو اس کے ماقبل میں فعل آ جائے گا تو وہ فاعل بنے گا, اس وجہ سے مرفوع بنے گا, یا پھر فعل ناقص آ گیا تو اسی وجہ سے وہ مرفوع بنے گا, اس کا اسم ہونے کی وجہ سے. ٹھیک ہے, تو اب ابو یہاں پہ آیا ہے نا, تو یہ کس میں سے ابو؟ اس میں ستہ مکبرہ میں سے. اس میں ستہ مکبرہ کی جو حالت رفع آتی ہے وہ واو کے ساتھ آتی ہے. ٹھیک بتایا؟ جی مس. ٹھیک ہے نا, اس پہ آپ یہ جو اعراب والا ہاں جی صفحہ میم. ہے نا, یہ میں نے کل آپ سے زبانی سننا ہے. صحیح ہے, یہ تو ہماری مشق یہاں جی پہ ہو مس. گئی ہے نا. آگے مخلصن آئے گا, اس سے خبر منصوب ہو جائے گی نا, مخلصن آئے گا. تو جو اعراب والا جی میم. صفحہ ہے نا, میں نے کل آپ سے زبانی سننا ہے. صحیح. اعراب. جی مس. جی, جو ہم نے پڑھے نہیں اعراب کے مفرد منصب صحیح, یہ والے جتنے جی اعراب ہیں نا, میم. ان کی تعداد جی کتنی ہے, مس. یعنی وہ کتنی قسمیں ہیں وہ سننی ہے. پھر میں نے آپ کو اندر اندر سے پوچھنا ہے کہ اس کی حالت رفع کیسے آتی ہے, حالت نصبی, حالت جری. ٹھیک ہے, کیونکہ جی یہ آپ میم. کے باقی تو آپ کے نحو الحمدللہ ٹھیک جا رہی ہے, لیکن ان میں زیادہ کمزوری ہے آپ کی اعراب میں. ایسا ہی ہے نا, جی مس. کیونکہ وہ مبتدا اور خبر والا جو تھا وہ میں نے آپ کو دوہرا دیا, وہ آپ کا ٹھیک جا رہا ہے. صحیح, لیکن یہ اعراب جی نہیں ہے. یہی مین وجہ بنتی ہے جو آگے ہماری کمزوری رہ جاتی ہے. تو کل میں نے آپ سے یہی سننا ہے. ٹھیک ہے, اوکے میم. میں آپ کو یہاں بتا جی. دیتی ہوں کہ پیج نمبر کیا ہے اس کا, یا میں باقاعدہ سے آپ کو یہ والا آ گیا. سبق نمبر 15 ہے, پیج نمبر ہے 58. 58 اور 59. ٹھیک ہے, یہ آ گیا نا یہاں پہ. جی مس. ہاں جی, یہ میں نے آپ سے سارا سننا ہے. مفرد منصب صحیح جو ہے وہ اس کا اعراب کیا ہوتا ہے, قائم مقام صحیح, اس کا اعراب کیا ہوتا ہے, جمع مکسر منصرف, پھر جمع مؤنث سالم, پھر غیر منصرف, پھر اس میں ستہ مکبرہ کتنے اور کون کون سے ہیں. ٹھیک ہے, وہ میں آپ کو سینڈ کر دوں گی. وہ 6 ہیں. ستہ کہتے ہیں نا 6 کو, ستہ تو ہم پڑھتے ہیں نا 6. جی. ٹھیک ہے, جی میم. مکبرہ یعنی بڑے اسم. مکبرہ کیا کہتے ہیں, بڑے اسم کو, یعنی جس میں چھوٹے اسم کا معنی نہ پایا جائے. اب دیکھیں باب ہے نا, باب, بڑے. اب وہ بڑا باب ہے نا, یعنی کہ اس میں بڑائی بیان کی جا رہی ہے نا, تو وہ مکبرہ کہلاتے ہیں. یعنی جی ایسے 6 اسم جس میں بڑے ہونے کا معنی پایا جائے, جیسے باپ ہو گیا, بھائی ہو گیا. ٹھیک ہے, اس طرح یہ سارے جو ہے نا میں آپ کو جی سینڈ کروں گی, تو اس میں سارے جو ہے نا وہ بڑے ہونے کے معنی پائے جا رہے ہیں, اس وجہ سے یہ ستہ مکبرہ کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے, ستہ کا معنی ہوتا ہے 6 اسم. صحیح. جی مس. پھر اس کے بعد جمع مذکر سالم کا اعراب کیا ہاں ہوتا جی. ہے, تثنیہ کا اعراب کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے مجھے لازمی کل سنانا ہے پورے 2 صفحے, کیونکہ مشق تو ہماری حل ہو گئی ہے, وہ میں آپ سے سنوں گی بھی نہیں, میں آپ سے یہی سنوں گی. جب تک آپ کے اعراب جی پکے میم. نہیں ہو جاتے نا فنگر ٹپ پہ, تب تک میں نے یہی سننا ہے. ٹھیک ہے, تو کوشش کر کے ان کو ایک اوکے دن مس. میں ہی فارغ کر دیں تاکہ ہم آگے پڑھیں. جی مس. اچھا, مجھے اس میں ظرف کی گردان سنا دیں. اس سے سنائیے گا, 1 منٹ ٹھہریے. مدخلن سے سنائیے گا, مدخلن. جی, گردان سنا دے. ہیلو, آواز آ رہی ہے میری؟ جی مس. وہ مدخلن, مدخلان, مداخلن. ترجمہ کیا آئے گا؟ داخل ہونے کی جگہ یا وقت. مدخلن داخل ہونے کی ایک جگہ یا وقت, مدخلان داخل ہونے کی 2 جگہ یا وقت, مداخل داخل ہونے کی بہت سی جگہ یا وقت. جی. جی. اچھا, مجھے سنائے منظرانی, یہ کون سا صیغہ ہے؟ منظرانی, جی. یہ میم وہ
तस्निया इसमें ظرف का. तस्निया इसमें ज़रफ़ का. आगे हमने इसकी पढ़नी है छठी किस्म. कौन सी? वो इसमें आला है. इसकी किस्में पढ़ रहे थे हम. जी मिस. हम किसकी किस्में पढ़ते आ रहे हैं अब? मैम इसमें मुश्तक की. मुश्तक की. ठीक है. तो अब क्या है जी कि पांचवी छठी किस्म पढ़ते हैं हम आज. कहते हैं इसमें जी आला वो इसम है, वो इसम मश्तक है जो इस चीज को जाहिर करे जिसके जरिए काम किया जाए. जैसे मिफ्ताहुन खोलने का आला यानी चाबी. अब इसमें आला के 3 औजान है. मिफ़आलुन, मिदरबुन, मारने का छोटा आला. क्या है? मिफ़आलुन, मिदरबुन, मारने का छोटा आला. यानी ऐसा कोई हथियार या ऐसा कोई वसीला जिसके जरिए से यानी वो छोटा हो. ठीक है. इसी तरह मिफ़आलतुन, मिदरबतुन, मारने का दरमियाना आला. ठीक है. आला कहते हैं ना औजार को. ठीक है. जिससे काम किया जा रहा है उसको. मिफ़आलुन जैसे मिदराबुन, मारने का बड़ा आला. अब इसमें भी 3 वजन आएंगे. ठीक है. 3 सीगे आएंगे. मिदराबुन, मारने का छोटा आला. ठीक है. सीगा वाहिद इसमें फाइल. मिदराबानी, मारने के 2 छोटे आले. सीगा तस्निया इसमें आला. मदारिबू, मारने के सब छोटे आले. सीगा जमा इसमें आला. अब ये जो मिफ़ालतुन है ना, इसका भी ऐसे आना है. मिफ़ालतुन, मिफ़ालतानी, मफ़ाइल. ठीक है. वो जी मिद्राबुन मिद्राबानी बार आ गई. मदारी बुना हो गया. जी. तीनों का मैच किया तीसरा ज़रफ़ में ज़बर आएगी भी. जी का. तो जो लास्ट वाला है अब जमा वाला जी सिगा, वो मदारी बुना जी इसी वजन पे जी आएगा. जी सेम ही आएगा दोनों के लिए. जी मिस. ठीक है. यहाँ पे मकाइदू है ना, जैसे हम मदारिबू हमने पढ़ा है ना, तो ये सेम ही सीगे आएंगे जी दोनों के. ठीक है. जी मिस. फिर ये होगा ना, फर्क इस तरह होगा कि अब जैसे ये 3 वजन दिए गए ना, तीनों वजनों की गर्दान होगी. यानी तीनों वजनों की एक ही गर्दान शुमार होती है इसमें आला की. ठीक है. इस वजह से इसी बिना पर वो फर्क हो जाएगा फिर उसमें. ठीक है. उन्होंने तो एक वजन की दी है ना, यहाँ पे सिर्फ मिदरबुन की दी है, लेकिन असल जो गर्दान है वो मिफ़ालतुन की भी साथ है, मिफ़आलुन की भी साथ, यानी तीनों वजनों की साथ मिलाकर एक गर्दान करार दिया गया. ठीक है. फिर इस वजह से इसमें जी फर्क आ मिस. जाएगा. ठीक है. अब जो तीनों वजन आ जाएंगे ना जिस गर्दान में, तो उसमें जो मफाइलू आएगा वो इसमें आला का होगा, लेकिन जो अकेला आएगा मफाइलू वो इसमें ज़रफ़ का होगा. ठीक है. इंशाल्लाह मैं इसकी जी पूरी मिस. गर्दान जो ये है ना, ये तीनों औजान, इसमें मैं आपको इसमें अलग की पूरी गर्दान सेंड करूंगी. उसमें आप नोट करिएगा, ये तीनों वजन आ जाएंगे. ठीक है. ये तीनों वजन जी मिलाकर मैम. फिर इनके आगे सीगे बनाकर ये पूरी गर्दान बनती है. ये सिर्फ 3 सीगे नहीं है इस गर्दान जी में. ठीक है. जी मिस. जी. आगे ये देखें. आगे ना सीगे. मिदराबतुन, मारने का एक दरमियाना आला. सीगा वाहिद इसमें आला. मिदराबतानी, मारने के 2 दरमियाने आले. सीगा तस्निया इसमें आला. मदारिबू, मारने के सब दरमियाने आले. सीगा जमा इसमें आला. इसी तरह मिदराबुन, मारने का एक बड़ा आला. सीगा वाहिद इसमें आला. मिदराबानी, मारने के 2 बड़े आले. सीगा तस्निया इसमें आला. मदारिबू, मारने के सब बड़े आले. सीगा जमा इसमें आला. अब इसमें जो 2 मरतबा मदारिबू आ गया ना, तो ये इसी की पहचान इस वजह से होगी, इससे होगी कि इसमें आला के जो तीनों वजन है ना, उसको मिलाकर जो है ना ये एक गर्दान बनाई गई है. तो उसमें जो मदारिबू आएगा वो इसमें आला का होगा. इसके अलावा जो होगा वो फिर इसमें ज़रफ़ का होगा. जी मिस. सही जी मैम. समझा पाई? जी मिस. जी. अब ये आपने इसकी तारीफ करनी है. इसके कितने वजन हैं, मिसाल क्या है इसकी वजनों की, फिर इसकी तीनों गर्दानें करनी है. जी मिस. ठीक है. तो ये आपके 2 जी सवाल तो मैम. हल हो गए. इसमें अलग तारीफ और मिसाल बयान करें. इसमें अलग के कितने और कौन कौन से औजान हैं, मिसाल के साथ बयान करें. जी मैम. ठीक है. जी मिस. आगे इंशाअल्लाह लरबिया का ये बड़ा था इसका.
हेलो जी मैम पढ़ा था। जी। अच्छा मुझे सुनाए, अना उस्तादिनुल उस्ताजा, इसका तर्जुमा क्या है? मैम दोबारा बोलना। अना अस्ताजिनुल उस्ताजा। आना उस्ताद, मैं इजाजत चाहता हूँ। मैं उस्ताद से इजाजत चाहता हूँ। जी। ज़ैदुन यज़हबु इला गुरफतिल इंतिज़ारी। जैद कमरा इंतजार की तरफ जाता है। जी। अच्छा आगे उर्दू से अरबी पढ़ते हैं। उस्ताद अरबी पढ़ाता है, ठीक है। युदर्रिसुल उस्ताद जी अल-लुगतल अरबिय्यता। युदर्रिसुल उस्ताद, उस्ताद वो आएगा ना, उस्ताद पढ़ाता है, ठीक है। युदर्रिसुल उस्ताद, जी मिस। उस्ताद पढ़ाता है, क्या पढ़ाता है? अल-लुगतल अरबिय्यता। अल-लुगतुल अरबिया। जी। उस्ताद तख्ता स्याह पर लिखता है। यक्तुबुल उस्तादु अला सबूरती। जी यक्तुबुल मिस। उस्तादु अला सबूरती, मैं अरबी जुबान पढ़ता हूँ। अना अतअल्लमु, ठीक है। अना अतअल्लमु, जी मैं मिस। पढ़ता हूँ। अल-लुगत अल-अरबिय्यता, अरबी जुबान। मैं अरबी जुबान इसलिए पढ़ता हूँ कि अल्लाह की किताब को समझूं। अब ये इसका ये फिक्रा है यहाँ पे, ठीक है ना। हमें यहाँ कहते हैं ना कि नाहनु नतअल्लमु, इसकी जगह आएगा अना अतअल्लमु लुगतल अरबिय्यता कई अफहमु किताबल्लाह। जी मिस। यानी ये नाहनु की जगह ना जमा मुतकल्लिम का सीगा हटा के वाहिद मुतकल्लिम का लगा दे। अना अतअल्लमुल लुगतल अरबिय्यता कई अफहमा किताबल्लाह, ठीक है। जी मिस। जी मैम। जी। आगे है तालिब इल्म अपना सबक याद करता है। आगे यहफज़ु तलमीज़ु दरसहु, यहफज़ु तलमीज़ु दरसहु, तालिब इल्म अपना सबक याद करता है। हमीद उस्ताद से इजाजत चाहता है। अल हमीदु यस्ताज़िनुल उस्ताज़ा, ठीक है। अल हमीदु, सॉरी सिर्फ हमीदु आएगा, अल नहीं आएगा। हमीदु यस्ताज़िनुल उस्ताज़ा, सईद कमरा इंतजार में जाता है। सईदुन यज़हबु इला गुरफतिल इंतिज़ारी, मेहनती लड़का अपना सबक याद करता है। अत्तिलमीज़ु मुजताहिदुन यहफ़ज़ु दरसहु, हम तख्ता स्याह पर लिखते हैं। नहनु नक्तुबु अला सुबूरती, तुम कापी पर लिखते हो। अंता तक्तुबु, अंता तक्तुबु अलल कुर्रासती, क्या तुम उस्ताद से इजाजत चाहते हो? हल अंता तस्ताज़िनुल उस्ताद, जी हाँ मैं उस्ताद से इजाजत चाहता हूँ। नाम अना अस्ताज़िनुल उस्ताद, ठीक है। आगे पढ़ ले जी थोड़ा सा। जी मैम। आगे 28वां सबक है। अब ये ना रंगों के नाम है, कलर्स नेम, ठीक है। मुजक्कर के लिए क्या आते हैं? अब यदु हाँ जी। सफेद, अस्वदु स्याह, अहमरु सुर्ख, अखदरु सब्ज, अजरकु नीला, असफरु पीला, अगबरु मटियाला, अबलकु चितकुबरा। अब ये जो है ना अब यदु अस्वदु, ये ना इसमें तफदील के वजन पड़ा था ना मैं अफालू, जी मिस। ये उस वजन पर है। मुजक्कर के लिए अफालू पड़ा था, मोनस के लिए कौन सा पड़ा था? फाला। पाला। फूला पड़ा था, फूला, फूल आएगा। उलमा पड़ा था ना, फूला उलमा, जी। ठीक है। अब इसके अलावा और भी लफ्ज हैं जो है फालाऊ, ठीक है। मोनस का वजन क्या है? फालाऊ, जैसे बैदाऊ, ठीक है। बैदाऊ ये मोनस के लिए होगा सफेद, सऊदाऊ स्याह, हमराऊ सुर्ख, खदराऊ सब्ज, जरकाऊ नीली, सफराऊ पीली, गबराऊ मटियाली, बलकाऊ चितकुबरी, ठीक है। आगे शजरुन जी मिस। अखदरू, शजरुन दरख्त। अब यहाँ पे ता नहीं ना है, गोल ता, तो इस वजह से इसके लिए मुजक्कर वाला वजन इस्तेमाल हुआ है। शजरुन अखदरू सब्ज दरख्त, दीकुन मुर्ग, मुर्गा पड़ा था ना हमने, इसका माना था मुर्गा। दीकुन अबियतु सफेद मुर्गा, कल्बुन अस्वदु स्याह कुत्ता, वर्दुन अहमरु लाल फूल, कमीजुन कमीजुन अस्फरु पीली कमीज। अगरचे हमारे नजदीक कमीज जो है मोनस है, लेकिन अरबी में ये मुजक्कर है, ठीक है। बहरुन जी अजरकु मिस। नीला दरिया, जामलुन अगबरू
मटियाला ऊंट, कबशुन अबलकु, कबशुन कहते हैं मेंढे को, अबलकुन जी मिस। यानी चितकुबरा, हाँ जी चितकुबरा मेंढा, दजाजतुन बैदाउ सफेद मुर्गी, कित्ततुन सौदाउ स्याह बिल्ली, जहरतुन हमराउ लाल कली, नबातुन खदराउ, नबात कहते हैं सब्जे को यानी सब्ज सब्जा, समाउ जरकाउ नीला आसमान, बकरतुल सफराउ पीली गाय, अर्दुन गबराउ मटियाली जमीन, शातुन बलकाउ चितकुबरी बकरी। ठीक है, आप आगे आप इसके साथ जो है ना, जैसे दरख्त के साथ आप लगा लें शजरुल अखदरु, फिर ऊंट के साथ लगा लें जी आप ये आगे ना ऊंट जमलुन अखबरु। ठीक है, ये तस्वीर के साथ जी मिलाकर ना आपने ये करके आना है होमवर्क में। बस यहाँ तक की सबक है, सही जी सारे मिस। वाक्य समझ आ गए? हाँ जी मैम। जी, अगर कुछ समझ ना आए तो जरूर पूछिएगा, और नहव के जो इराब मैंने आपको दिए हैं वो मैंने कल आपसे लाजमी सुनने हैं। ठीक है, ऐसा नहीं कि आप जी मतलब मिस। उनको सिर्फ रट्टा लगा के या वक्ती तौर पर, आपने उनको समझ के पढ़ने हैं कि मैं यहाँ पे ये पढ़ रही हूँ तो मैं आगे याद रखना है, उनको अप्लाई करना है मैंने। ठीक है, यानी वो इराब पढ़ के जब आप मश्क अप्लाई करेंगे ना, फिर इंशाल्लाह आपको असबर हो जाएगी। जी मिस। ठीक है, जी मैम। दुआ में याद रखिएगा। ओके मैम।